نے کہا پاکے لے آئی. تو صبح صبح جب میں سو کر اٹھی تو سب سے پہلے شنکھ کی آواز آئی, شنکھ. اتنے میں فون کی گھنٹی بجی, میں نے موبائل اٹھایا, آگے سے آواز آئی, ہائے, اس گانے کو اپنی کال ٹیون بنانے کے لیے ایک دبائیں. میں نے جیسے ایک دبایا آگے سے مس پوجا جی کا گانا چلا, ہڑکا تو نہیں لگتا جت موٹر تے تیرا وے, ہڑکا تو نہیں لگتا جت موٹر تے تیرا وے, پانی ہو گئے ڈونگے چوڑا لانا ہی چھڑ دینا, پانی ہو گئے ڈونگے چوڑا لانا ہی چھڑ دینا. میں نے آگے سن رہی تھی تو آگے سے مجھے تیار ہونا تھا, یاد آئے کہ مجھے جانا ہے, تو میں نے فون آف کر کے ریڈیو آن کیا تو ریڈیو میں کتنا پرانا پیارا سا گیت بجنے لگا, آواز کہا دنیا میری جواہا. تو بھائی اور بہنوں, ابھی ریڈیو چل رہا تھا لیکن پرانے ریکارڈ جیسے چلتے کم تھے پھنستے زیادہ تھے, تو ریکارڈ کیسے پھنس رہا تھا. تو بھائی اور بہنوں, اب آپ سنیں گے ایک بہت ہی اونندہ بندش, اور یہ بندش جو ہے ان کے ساتھ تبلے پر سنگت کرنے ہیں استاد عبدل کریم, اور یہ بندش کے بول ہے پیا باورے پچھتائے, پیا باورے پچھتائے, پیا باورے پچھتائے, پیا کیا بات ہے, کیا کہیں گے مینٹور صاحب.